Hi viewers, this is me Ribaha Imran and you're watching my YouTube channel. Viewers, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकॉन ऑन करना मत भूलिएगा क्योंकि आज हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान से बहुत ही ज़बरदस्त गेस्ट ने, अजीम भट्ट साहब ने, जो कि पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं। पहले भी बहुत बार हमें ज्वाइन कर चुके हैं लेकिन आज बहुत लंबे अरसे के बाद इन्होंने हमें ज्वाइन किया है। तो आपका बहुत शुक्रिया अजीम भाई कि आपने हमारे व्यूवर्स के लिए टाइम निकाला। बहुत शुक्रिया रिबा। और पाकिस्तान से हमें एक और गेस्ट ने ज्वाइन किया है जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, मुजफ्फर भाई। मुजफ्फर भाई, आपके वक्त का भी बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे यूट्यूब फैमिली के लिए टाइम निकाला। जी शुक्रिया रिबा, थैंक यू। और सबसे स्पेशल गेस्ट हैं हमारे साथ डॉक्टर साहब, और आप हमेशा इनके एनालिसिस सुनते रहते हैं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे व्यूवर्स के लिए टाइम निकाला। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपने हमें अपने चैनल पर बुलाया। धन्यवाद। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो है डॉक्टर जाकिर नाइक। बहुत सारी कंट्रोवर्सीज क्रिएट हो चुकी हैं डॉक्टर जाकिर नाइक के पाकिस्तान आने के बाद। कभी कभी ख़वातीन को लेकर तो कभी किसी चीज़ को लेकर, कभी सहाफ़ी को क्रिटिसाइज़ करना और ख़वातीन को स्पेशली जो है बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करना, उनके लिए गलत अल्फाज यूज़ करना, कंट्रोवर्सीज क्रिएट करना, ये हम देखते आ रहे हैं पिछले कुछ दिनों से। तो इस पर आज हम जो हैं वो डिस्कस करेंगे और साथ में एक और स्टेटमेंट कि यूट्यूब की कमाई हराम की है और भी इस तरह की बेशुमार कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स। तो आज हम सारी चीज़ों को, उनके विजिट को डिस्कस करेंगे पाकिस्तान के एनालिसिस के साथ और डॉक्टर साहब के साथ। तो आगाज़ हम करते हैं अजीम भाई के साथ। अजीम भाई, क्या कहना चाहेंगे डॉक्टर जाकिर नाइक के स्टेटमेंट्स के हवाले से? सबसे पहले तो उन्होंने जो एंकर के लिए स्टेटमेंट पास की उस पर आप क्या कहेंगे? और बाकी स्टेटमेंट्स तो हम बाद में जो है वो करते रहेंगे डिस्कस, लेकिन सबसे पहले आगाज़ जो है लेटेस्ट यही है कि कंट्रोल नहीं होता ख़वातीन को देखकर या एंकर को देखकर। क्या कहना चाहेंगे? आप भी इतने अरसे से मीडिया की और खातून को इस तरह डिस्कस करना, क्या ये ठीक है? मैं उम्मीद करूंगा रिबा कि आप 20 मिनट से पहले पहले अपना प्रोग्राम खत्म कर लें, क्योंकि आपके साथ 3 मर्द बैठे हैं जाकिर नाइक की स्टेटमेंट के। हाँ जी। तो बात ये है कि और देखिए, बात ये है कि जाकिर नाइक जो है ना, वो एक ऐसी शख्सियत है और दुनिया, अच्छा पाकिस्तान का एक प्रॉब्लम है कि दुनिया के अंदर जब कोई भी आइडियोलॉजी या कोई भी शख्स वो घिस पिट के जाया हो जाता है ना, तो पाकिस्तान उसको अपने सर पे चढ़ा लेता है। ये आप कोई मैं सिर्फ एक शख्सियत की बात नहीं कर रहा, मतलब आप फाइनेंशियल सिस्टम को चेक कर लें, आप इंफ्रास्ट्रक्चर को चेक कर लें, आप किसी शख्सियत को चेक कर लें या किसी आइडियोलॉजी को चेक कर लें। प्रॉब्लम ये है कि वेस्ट यूरोप या हमारा मतलब हमारा हमसाया इंडिया भी उसमें शामिल है। ये लोग 20-20 25-25 साल आगे चल रहे होते हैं। मतलब आज से कितने साल पहले हिंदुस्तान ने जाकिर नाइक को किक आउट किया, उसको बैन किया, बिकॉज वो लोग समझ गए कि ये शख्स इस काबिल नहीं है कि इसको सुना जाए या इसको जो है वो आपकी यूथ जो है वो सुने। ठीक है, उन्होंने किक आउट कर दिया। आपने वाया मलेशिया उसको यहाँ पे बुला के अपना स्टेट गेस्ट बना दिया। और इंटरेस्टिंगली खवातीन के बारे में वो जो गुफ्तगू करता रहा है इस वक्त, किसी ना किसी तरीके से पाकिस्तान की गवर्नमेंट का पार्ट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर से शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा वो पहली मुस्लिम जो है वो शख्सियत थी जो वजीर आजम बनी थी। तो मतलब एक ऐसी पार्टी उस हुकूमत में शामिल है जो एक ऐसे शख्स को चीफ गेस्ट बना रही है जिसके क्रेडिट के ऊपर एक खातून को सरबराह बनाने का एजाज है। तो और जाकिर नाइक दूसरी पार्टी नून लीग भी शामिल है, मरीम नवाज। मैं बिल्कुल बिल्कुल दोस्त साहब कह रहे हैं, मैं उधर ही आ रहा था कि इस वक्त भी चीफ मिनिस्टर पंजाब जो है वो कह पता नहीं ये 150 सालों में पहली चीफ मिनिस्टर बन गई पंजाब की कोई खातून, और ये और वो अच्छी बात है, मतलब हम सपोर्ट करते हैं। लेकिन वही पार्टी वफाक में भी है, फेडरल में भी मौजूद है और पंजाब में भी मौजूद है। इस वक्त 2 दिन से वो पंजाब में मौजूद है जाकिर नाइक साहब, और वो चीफ मिनिस्टर जो है वो एक खातून है। फिर जिस एंकर को मौसूफ जो है वो इंटरव्यू दे रहे हैं वो एक खातून है, और उनके चाहने वालों का आर्गुमेंट ये है कि आप ये देखें कि उन्होंने पूरे इंटरव्यू में अपनी निगाहें नीचे रखी हैं। मतलब आप अब इस आर्गुमेंट के ऊपर अगर आपने इस्लाम को की तबलीग करनी है तो बड़ी माजरत से आप इस्लाम का काम नहीं कर रहे, आप इस्लाम से मुतनफर करने का काम कर रहे हैं। आप नौजवान को, यूथ को इस्लाम से दूर हटा रहे हैं।
مطلب ذاکر نائک کا دورہ جو پاکستان میں ہو رہا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ 15-20-25 دن جو گزرے ہیں یا 10-15 دن جو جتنے بھی گزرے ہیں، یہ پاکستان کی نوجوان نسل کو اسلام سے، مذہب سے مزید دور لے کے گیا ہے کہ انہوں نے اتنا ایکسپوز کیا اپنے آپ کو کہ وہ اسلام کے اوپر وہ جو ایک مطلب اسلام پہ تو نہیں، اسلام کو پھیلانے والوں پہ جو خاص طور پہ سب کانٹیننٹ کی پیداوار ہیں جتنی بھی، وہ ان کے اوپر یہ ٹیگ لگتا ہے کہ وہ مسوجنسٹ ہیں، وہ خواتین کے خلاف ہیں، وہ کسی بھی آرگومنٹ میں جب ہارنے لگتے ہیں وہ توہین مذہب کا یا توہین گستاخی کا الزام لگا دیتے ہیں۔ ذاکر نائک صاحب نے سب وہ حرکتیں کی، وہ خاتون جو پلوشہ تھی اس نے جب سوال کیا تو انہوں نے اس کے اوپر توہین مذہب کا الزام لگا دیا کہ آپ معافی مانگے، آپ تو توہین مذہب کی مرتکب ہو گئی ہیں۔ پھر خاتون کے خلاف مسوجنسٹ قسم کے ریمارکس، پھر ٹرانسجینڈر کے بارے میں جس طرح کے ریمارکس۔ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اگر آپ کے اس وقت موجودہ اسلامک سسٹم کے اندر کمپیریٹو اسٹڈی کا سب سے بڑا نام جس کو آپ گردانتے ہیں اسلامک وے کے اندر وہ ذاکر نائک ہے، تو پھر الحفیظ الامان، پھر آپ اسلام کی تبلیغ کرتے رہیے۔ میں نہیں سمجھتا کہ نوجوان جو کہ صرف اپنے آپ کو خالی مسلمان کہنے کے اوپر عافیت جانتا تھا نا، جس کو دین کے بارے میں نہیں پتا تھا، وہ کہتا تھا یار میں مسلمان ہوں، اسلام کی حقانیت ہے، اسلام کی روحانیت ہے، اسلام کے بعد دلیل ہے، مجھے نہیں پتا ہوگی۔ لوگوں کا یہ کانسیپٹ تھا، لیکن جس کو دلیل پتا ہے اور ہم جس کو مانتے ہیں، آپ کی میں اوور آل معاشرے کی بات کروں، جس کو آپ مانتے ہیں کہ یار دنیا کے اندر کمپیریٹو ریلیجن کے حوالے سے سب سے بڑا نام ذاکر نائک، اس کی حالت یہ ہے کہ وہ یہاں کے ایکسپوز ہو رہا ہے، تو پھر آپ کس طریقے سے نوجوانوں کو دین کی طرف لے کے آئیں گے؟ میں کیٹیگوریکل میں بڑا کلیئر سٹانس آپ کو دے رہا ہوں کہ ذاکر نائک کا دورہ اسلام کے لیے اتنا خطرناک ثابت ہوا ہے پاکستان کے اندر۔ جو نوجوان نسل ہے جو تذبذب کا شکار تھی، جو ایک کشمکش کا شکار تھی، وہ کنفرم کر بیٹھی ہے کہ یار اگر سب سے بڑا مبلغ یہ ہے تو پھر پتہ نہیں کیا دلیل ہے اسلام کے پاس اور کیا نہیں ہے۔ بالکل عظیم بھائی، آپ نے بالکل صحیح بات کی ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک پاکستان آ کر جو ہے وہ ایکسپوز ہو رہے ہیں۔ تو اب ہم سوال کریں گے ڈاکٹر صاحب سے۔ ڈاکٹر صاحب ونس اگین آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور کیا کہنا چاہیں گے ڈاکٹر ذاکر نائک کو؟ آپ لوگوں نے تو 20 سال پہلے ہی نکال دیا تھا اپنے کنٹری سے، اور اب پاکستان میں آ کر جو ہے وہ ایک وہ کہتا ہے نا کہ ہنسی مذاق شغل میلہ چل رہا ہے پاکستانی عام عوام کا بھی، جہاں پہ اتنی ٹینشنز ہیں، کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ دیکھیے، میں ذاکر نائک صاحب کو بہت پسند کرتا ہوں، ہی اسپیکس دا ٹروتھ۔ پتہ نہیں آپ لوگ کیوں ناراض ہیں ان سے، وہ جو ہے وہ بول رہے ہیں، آپ پتہ نہیں کیوں ناراض ہیں۔ میں ان کا سمرتھک رہا ہوں۔ ہمارے دیش میں ہم کو وہ چاہیے نہیں تھا جو وہ بول رہے تھے، تو ہم نے نکالا۔ آپ کو وہ چاہیے پھر بھی آپ نکال رہے ہو، یہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا۔ وی ڈنٹ وانٹ دیٹ۔ ہمارا یہ تھا کہ بھائی یہ جہاں پہ جائیے وہاں پہ جا کے بتائیے، ہمیں نہیں چاہیے۔ ہمارے پاس ہزاروں ورش کا گیان ہے کہ سماج کیسے چلتا ہے، ہماری سوسائٹی ہے، ہم اس طریقے سے ہزاروں ورش سے چلتے آئے۔ ہماری جو فلسفی ہے وہ یہ ہے، یتر نارستو پوجنتے رمنتے تتر دیوتا، جہاں ناریوں کی پوجا ہوتی ہے دیوتا وہیں واس کرتے، یہ ہماری فلسفی ہے۔ میں ذاکر نائک صاحب کا قطعی ویرودھ نہیں کرتا، میں ان کو بہت پسند کرتا ہوں۔ ہی از اے ویری لرنڈ مین، ہی از اے ٹرو اسکالر۔ آپ کیوں ان سے ناراض ہو رہے ہو آپ لوگ، مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا ہے۔ اسی لیے آپ الگ ہوئے ان سے۔ The man is speaking the truth۔ کیا ایک ان کی بات آپ بتائیے جو غلط کہی انہوں نے، آپ کو اچھی نہیں لگ رہی، یہ پرشن نہیں ہے، غلط انہوں نے جو بولا ہو وہ بتائیے آپ۔ بالکل غلط، تمام باتیں ہی غلط ہیں۔ آپ ایک دو بتا دیں، چلے آپ ہی بتا دیں بھائی صاحب۔ میں بتا دیتا ہوں سر۔ دیکھیں، بات یہ ہے کہ ذاکر نائک صاحب قطعی طور کے اوپر اسلام کو ریپرزینٹ نہیں کر رہے ہیں۔ آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں نا کہ ذاکر نائک صاحب اسلام کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اور آپ اسی لیے یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ پاکستان میں رہیں اور پاکستانی اسی لیے ہندوستان سے علیحدہ ہوئے تھے یا بھارت سے علیحدہ ہوئے، یہ آپ غلط کہہ رہے ہیں۔ آپ کو میں دعوت دوں گا کہ آپ خود سے ریسرچ کیجیے گا، قرآن پڑھ لیجیے گا، احکامات پڑھ لیجیے گا، اور مطلب یہ ہے کہ ذاکر نائک کے علاوہ ہمارے دیگر بہت سے اسکالرز ہیں، آپ ان کو سن لیجیے سر۔ قطعی طور پہ اسلام اس چیز کی تعلیمات نہیں دیتا ہے جو ذاکر نائک صاحب بتا رہے ہیں، قطعی نہیں دیتا ہے۔ اسی لیے میں نے کہا کہ وہ اسلام کو الٹا بدنام کر رہے ہیں اسلام کے بیس کے اندر، ٹھیک ہے؟ تو وہ اسلامک ٹیچنگ نہیں کر رہے ہیں، آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا، سیدھی سی بات۔ صحیح ہو گیا۔ جب تک ڈاکٹر صاحب نہیں آتے تب تک ہم مظفر بھائی کا ٹیک لے لیتے ہیں۔ مظفر بھائی کیا کہنا چاہیں گے ڈاکٹر ذاکر نائک کے حوالے سے جو اسٹیٹمنٹ پاس کی؟ دیکھیں، میں عظیم بھائی نے جو باتیں کی میں بالکل ان سے ایگری کرتا ہوں، اور میں جواب دے دوں؟
जी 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 देखिए, मैं अजीम भाई को बड़ा प्यार करता हूँ, मुझे, और आप सब मेरे बड़े प्रिय हो। मैं अजीम भाई की बात को भी समझना चाहूंगा, बट मैं समझ नहीं कर रहा हूँ। वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान उनको इस्लामिक स्कॉलर नहीं मिलता, स्टेट गेस्ट आप क्यों बुलाए उनको? एज अ टेक्नोक्रेट, एज अ बिजनेसमैन, किस कैपेसिटी में वो स्टेट गेस्ट है आपके? किस कैपेसिटी में वो आपके प्रधानमंत्री से मिले? किस कैपेसिटी में वो जनता के साथ खिताब कर रहे हैं? वो टेक्नोलॉजी का ज्ञान दे रहे हैं, मेडिसिन का ज्ञान दे रहे हैं, किसका ज्ञान दे रहे हैं सर? देखिए, मैं आपकी इसके ऊपर तो मैं और आप एग्री कर रहे हैं। हम लोग भी यहाँ पे बैठ के अपनी स्टेट को जो है वो गलत कह रहे हैं कि उन्होंने एक गलत स्टेप उठाया, और एक ऐसी शख्सियत को जो कि इतनी कंट्रोवर्शियल है और इतनी गलत है, उसको स्टेट गेस्ट नहीं बुलाना चाहिए था। इस पे मैं और आप तो सेम है कि हम अपने गवर्नमेंट और स्टेट से भी सवाल कर रहे हैं कि ये नहीं होना चाहिए था। ये तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं। और हम लोग तो यहाँ पर सर कल को देखिए कैरी मिनाटी साहब भी आएंगे ना, तो उनको भी स्टेट गेस्ट बना देंगे। हमारा एक साइकी प्रॉब्लम है पाकिस्तानियों का, वो आप बेफिक्र रहे। हमारे यहाँ जो 8-10 दफा टीवी पे आ रहे हैं, हमारे लिए वो स्टेट गेस्ट होता है। कल को यहाँ पर एंजेलिना जोली आ जाएगी, ब्रैड पिट आ जाएगा, हम उसको भी बनाएंगे। तो जरूरी नहीं है कि हम उसकी आइडियोलॉजी को फॉलो करते हैं, उसके रिलीजन को फॉलो करते हैं। स्टेट गेस्ट जो है वो एक बस ड्रामेबाजी है, उसको चलने दें, छोड़ दें, वो उसको आप इतना सीरियस ना लें। नहीं, ठीक है, मैं आप लोग की बात को समझना चाह रहा हूँ। प्रश्न है अजीम भाई कि आपका दिल कुछ कह रहा है, दिमाग कुछ कह रहा है, और आप उसको जो है सही से मैनिफेस्ट नहीं कर पा रहे। उसका कारण यह है कि देश जो है वो जाना कहीं चाहता है, पर वो जा कहीं और रहा है। तो आपको एक डिसीजन तो लेना पड़ेगा। बातों से आप चीजों को तो नहीं प्रूफ कर पाएंगे। द फैक्ट इज दैट जाकिर नायक को सऊदी अरेबिया ने अपना हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड दिया है फॉर द नॉलेज ऑफ इस्लाम। आप उनके इस्लाम के नॉलेज के ऊपर तो आप क्वेश्चन नहीं कर सकते। हमारे पाकिस्तानियों में तो कई सऊदियों के ऊपर भी मुकम्मल इस्लाम ना लाने का फतवा है। इसमें कौन सी बड़ी बात है सर, छोड़े इस बात को। हम लोग तो सऊदियों को भी, हमारे यहाँ पर एक बहुत बड़ा सेक्ट जो है, हमारे पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा सेक्ट है जिसकी मेजोरिटी है, वो सऊदियों के इस्लाम के ऊपर भी शक करता है। आप सऊदियों के अवार्ड की बात कर रहे हैं, छोड़े ना। चलें, ठीक है, मैं ये भी बात आपकी मान लेता हूं कि आप सऊदियों के इस्लाम को नहीं मान रहे, आप तुर्कियों के इस्लाम को नहीं मान रहे, आपका खुद का है, मुझे कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। मैं बस इतना कह रहा हूं कि एज अ स्कॉलर आई हैव इमेंस रिस्पेक्ट फॉर जाकिर नायक फॉर स्पीकिंग द ट्रूथ। द पर्सन, वो किसी की खुशामदीद नहीं कर रहा बंदा, वो जो है वो बता रहा है। लोग उसको जबरदस्ती गालियां दे रहे हैं। अभी यही लॉ अफगानिस्तान में लाया गया है ना महरम का। जब आप अपनी शक्ल किसी को दिखा नहीं सकते, तो आप कैसे किसी खातून को आप अपना हेड ऑफ द स्टेट बना देंगे? क्या बेचारे ने गलत कह दिया, जान के पीछे पड़ गए उसके लोग। हमने उनको इसलिए निकाला था क्योंकि हमें इस्लामिक लॉ नहीं चाहिए अपने देश में, मगर आपको चाहिए, और आप तब उनको विरोध कर रहे हैं। ये कतई ठीक नहीं है, ये उनका अपमान है, उनकी स्कॉलरशिप का अपमान है, उनकी ज्ञान का अपमान है। वो एक ज्ञान के बहुत बड़े स्तंभ है मेरे लिए। मैं उनका बहुत रिस्पेक्ट करता हूं, और मैं चाहूंगा आप लोग भी करें और उनके मार्ग पर चले और खुशियां पाए। मेरी यही तमन्ना है। उनको गालियां ना दे फॉर स्पीकिंग द ट्रूथ, फॉर गॉड्स सेक। बस बाकी मुजफ्फर भाई को बोले। मुजफ्फर भाई, आपसे मेरा सवाल है, डॉक्टर जाकिर नाइक पे सबसे ज्यादा तो आपने प्रोग्राम्स किए हैं, छोड़े सारी बात, आप क्या कहना चाहेंगे कि जो खवातीन को लेकर जो है वो स्टेटमेंट्स है? मैंने भी एक रोड शो किया है जिसमें मैंने आम आवाम से भी राय पूछी है, और मोस्टली जो उनके ओपिनियन थे वो यही थे कि डॉक्टर जाकिर नाइक जो है वो स्कॉलर हैं, उनकी बात हमें सुननी चाहिए, और वो जो कहते हैं वो सही कहते हैं। और मैंने वो स्टेटमेंट दिखाई भी कि खवातीन को लेकर वो पब्लिक प्रॉपर्टी कहते हैं, और उसके अलावा ये नई ताज़ी स्टेटमेंट थी, इसलिए रिव्यू ले नहीं सकी आवाम का, लेकिन वो भी रिव्यू मुझे पता है कि क्या रिव्यू आएगा। तो अब जो एंकर को लेकर स्टेटमेंट पास किया, उस पर भी आपका क्या ओपिनियन है, क्या कहना चाहेंगे? देखिए, सबसे पहले तो ये है कि जो एक तसव्वुर, एक इमेज, एक रिस्पेक्ट, एक खुद साख्ता मैंने अपने दिल के अंदर एक बुत बनाया हुआ था जाकिर नाइक का, कि पता नहीं वो क्या चीज़ है, वो टूट गया है। वो जो इज्जत थी वो सब की सब खाक में मिल गई। जिस तरीके से उन्होंने बातें की, यहाँ पर डॉक्टर अभिषेक साहब ने, जो भाई ने हमारे, उन्होंने जो बात की है कि उन्होंने कौन सी ऐसी बात है जो गलत की है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो वाकई उन्होंने गलत की हैं। मसलन जैसे कि उन्होंने बोला है कि जो लड़की शादी नहीं करती वो पब्लिक प्रॉपर्टी होती है। देखिए, इस्लाम के अंदर इसका कहीं कॉन्सेप्ट नहीं है कि जाओ लड़की शादी नहीं करती
وہ پبلک پراپرٹی ہوتی ہے. یہ بات انہوں نے غلط کی ہے. اس کے بعد میں ایک اور انہوں نے بات کہی کہ جہاں اسلامی ماحول ہوتا ہے وہاں پر گناہ یا کرائم نہیں ہوتا. یہ بات بھی ڈاکٹر ذاکر نائک نے غلط کی ہے. اس کا بھی کوئی کانسیپٹ نہیں ہے اسلام کے اندر کہ جہاں پر لوگ بستے ہیں, دنیا کا کوئی بھی ملک ہو, بے شک وہاں پر اسلامی ماحول ہو, جو بھی ہو, وہاں پر گناہ بھی ہوتا ہے, وہاں پر کرائم بھی ہوتا ہے. ضروری نہیں کہ جو بندہ نماز پڑھتا ہے وہ گناہ نہیں کر سکتا. فرشتہ تو کوئی نہیں ہے, وہ گناہ کر سکتا ہے. اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جو مذہبی لوگ ہیں وہ ان کا تو اللہ ہی حافظ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے جنت میں جانا ہی جانا ہے, تو وہ جو مرضی کرتے رہے, ان کو کھلی چھٹی ملی ہوئی ہے. تو یہ یہاں پر یہ کام ہے. اور بھی کچھ باتیں ہیں انہوں نے جو کی تھی, جو چھوٹی بچیوں کے ساتھ جو سٹیج پہ نہیں وہ رکے تھے, انہوں نے میرے ذاتی میرے سینٹیمنٹ کو انہوں نے ہرٹ کیا. دیکھیں میں خود آپ کو پہلے میں بتا چکا ہوں کہ میں بھی بچپن میں میرے ماں باپ اس دنیا سے چلے گئے تھے, تو مجھے اپنے آپ نظر آیا کہ یار میں نے کیا محرومیاں فیس کی تھی اس دور کے اندر. اور مجھے ان بچیوں میں اپنا بچپن نظر آیا کہ اگر میں ان بچیوں کی طرح ان جگہ پر ہوتا تو میرے ساتھ اگر یہ ایسے ہوتا تو میرا کیا ری ایکشن ہوتا. تو مجھے بہت دکھ ہوا تھا, بہت غصہ. اسی دن سے یہ مانے کہ یہ باقی چیزیں تو بعد میں ہوئی ہیں نا, کہ جو باقی انہوں نے جو باتیں کی ہیں, جس دن انہوں نے ان بچیوں کے ساتھ جو بیہیو کیا ہے, اس دن سے میرے دل میں ان کی رسپیکٹ جو ہے وہ ختم ہو گئی. سیدھی سی بات ہے. کوئی مجھ کو گالیاں دے, مجھے آپ کہتی ہیں نا آپ نے بہت زیادہ پروگرام کیے ہیں ڈاکٹر ذاکر نائک کے اوپر, یہ کیا وہ کیا, تو سب سے زیادہ گالیاں مجھے ہی پڑی ہیں. سب جو ہے وہ پاکستانی ہوں یا انڈین ہوں جو مسلمان ہیں, وہ مجھے ہی گالیاں دے رہے ہیں کہ یہ مسلمان نہیں لگتا. دیکھیں جو چیز غلط ہے وہ غلط ہے, وہ کوئی مسلمان کرے یا کوئی اور کرے. اب یہ تو نہیں کہ ذاکر نائک جو ہے وہ ایک اپنے آپ کو سو کال دنیا کا سب سے بڑا مانتا ہے کہ جی میں مبلغ ہوں, میں اسپیچر ہوں, اور وہ اس کو کھلی چھٹی ہے کہ جو مرضی کرے. نہیں, ایسے نہیں ہے. اگر ذاکر نائک بھی کچھ غلط کرے گا تو ہم اس کو کنڈیم کریں گے, ہم اس کی مذمت کریں گے, اور ہم کر رہے ہیں. تو یہ جیسے اب یہ جو بات انہوں نے کی ہے کہ 20 منٹ والی بات, کہ 20 منٹ اگر آپ کسی اینکر کو دیکھتے ہیں اور آپ کے اندر کچھ ہلچل پیدا نہیں ہوتی, کچھ آپ کے اندر جو ہے اتار چڑھاؤ نہیں ہوتا, تو آپ کو جو ہے وہ کسی ڈاکٹر سے رابطہ کرنا چاہیے. تو یہ کتنی شرمناک بات ہے کہ آپ وہ بات کر کہاں پہ رہے ہیں کہ جہاں پر آپ کے سامنے ایک لڑکی بیٹھی ہے, اور آپ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ میں اسلامک اسکالر ہوں, اور آپ مخاطب ہیں ایک لڑکی سے, اور ایک لڑکی کو یہ آپ سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ کو دیکھ کر دوسروں کے جذبات بھی بڑھ سکتے ہیں. اور یہ کتنی شرمناک بات ہے. تو ڈاکٹر صاحب کو اپنی عمر کا بھی خیال کرنا چاہیے تھا. اپنے ایک جو ان کو ایک مقام حاصل ہے پوری اسلامک ورلڈ کے اندر, اس کا بھی ان کو خیال کرنا چاہیے تھا کہ میں کس جگہ پر ہوں, اور میرے کچھ بات کرنے سے کتنے لوگ جو ہیں وہ اس سے متاثر ہوتے ہیں. اور مجھے انتہائی افسوس ہوا, میں نے ابھی دیکھیں میں ان کی ویڈیو دیکھنی میں نے بند کر دی ہے, لیکن وہ ٹائٹل اور وہ تھمبنیل وغیرہ کے اوپر وہ جیسے ٹرانسجینڈر کو انہوں نے چھکا ایسے کہہ کے مخاطب کیا, شاید ایسے کیا یا نہیں کیا, لیکن یہ ہے کہ مجھے بڑا دکھ ہوا کہ وہ ان کی کوئی رسپیکٹ نہیں ہے. ٹرانسجینڈر کی کوئی رسپیکٹ نہیں دنیا کے اندر. وہ اگر ان کو اللہ نے, بھگوان نے ان کو اگر اس دنیا میں ایز اے ٹرانسجینڈر بھیجا ہے تو ان کا کیا قصور ہے؟ اور آپ کو کیا آپ کو اتھارٹی ہے, کیا آپ کے پاس پاور ہے کہ آپ کسی کو اس طرح کے ناموں سے آپ مخاطب کریں؟ تو یہ ایک جو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان گورنمنٹ نے جو ڈاکٹر صاحب نے بولا تھا کہ وہ کیوں بلایا ان کو ایز اے اسٹیٹ گیسٹ, کیوں یہاں پر جو اس وقت پولیٹیکل انسٹیبلٹی چل رہی ہے, ایس سی او میٹنگ ہونی ہے, پی ٹی آئی کے پروٹیسٹ چل رہے ہیں, عوام کی ساری توجہ ایس سی او میٹنگ اور پی ٹی آئی کے جو پروٹیسٹ ہیں ان سے ہٹانے کے لیے یہ ایک سارا ڈرامہ جو ہے وہ رچایا گیا ہے. اور وہ ہماری حکومت جو ہے وہ اس میں کامیاب رہی ہے. لوگوں کا جو زیادہ تر جو لوگ ہیں اب وہ ڈاکٹر ذاکر نائک کے ڈرامے کے پیچھے لگے ہوئے ہیں, وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ سارا معاملات کیا چل رہا ہے. اور وہ ہو بھی ایسے رہا کہ کوئی نہ کوئی ہر وہ اپنی اسپیچ کے دوران, ہر بیان کے دوران ایسی بات کر دیتے ہیں کہ لوگ جو ہے ان کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. تو یہ جو لوگوں کا رجحان ہے اس وقت وہ چینج ہو چکا ہے. ابھی بھی اس وقت بھی جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں, کراچی کے اندر پروٹیسٹ چل رہا ہے تحریک لبیک کا, اور وہاں پر حالات بہت زیادہ خراب ہیں. ادھر دھمکیاں دی جا رہی ہے پی ٹی آئی کی طرف سے کہ وہ اسلام آباد کے اوپر دھاوا بول دیں گے. حکومت اپنے معاملات کو دیکھ رہی ہے, لیکن اس کے بیچ میں جو اسٹیٹ گیسٹ بنا کر ڈاکٹر ذاکر نائک کو لانے کا جو پلان تھا اس میں حکومت کامیاب رہی. لیکن اس میں
جو بدنامی ہوئی ہے پاکستان کی، جو بدنامی ہوئی ہے اسلام کی، جو بدنامی ہوئی ہے ذاکر نائک کی، میرے خیال میں وہ آنے والے کوئی 20-50 سال تک یہ اس کا نقصان جو ہے وہ نہیں بھرا جا سکے گا. جس طریقے سے جو میں عظیم بھائی کی بات سے بالکل ایگری کرتا ہوں کہ پاکستان میں جو نوجوان ہیں جن کے ذہنوں میں کچھ کشمکش تھی، کچھ سوالات تھے، کچھ چیزیں ایسی تھی کہ وہ جاننا چاہتے تھے، سوچنا چاہتے تھے. اب میں کل ہی دیکھ رہا تھا ایک ایتھیسٹ سے وہ مخاطب تھے ایک بچے سے جو کہہ رہا تھا کہ مجھے لاجک کے ساتھ آپ جو ہے وہ مجھے مطمئن کریں کہ میں عبادت نہیں کر رہا، میں کچھ، لیکن میرے دنیاوی معاملات سارے کے سارے بالکل فٹ جا رہے ہیں. میں اپنے ماں باپ کی خدمت بھی کرتا ہوں، میں معاشرے کے اندر لوگوں سے بھی میرا ملنا جلنا ٹھیک ہے، میں لین دین کا بھی ٹھیک ہوں، لیکن میں اگر کسی مذہب کے اوپر بلیو کروں تو کیوں کروں، میں اللہ کے اوپر یقین کروں تو کیوں کروں. تو اس کو وہاں پر لاجک کے ساتھ میرے خیال میں ان کو سمجھانا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے پریشر کے ساتھ سمجھانے کی کوشش کی، ان کو دھمکا کر اس کو لڑ کر وہ سمجھانے کی کوشش کی. تو ایسے تو نہیں سمجھایا جا سکتا. اور اس کو بولا گیا آگے چور کی مثال دے کر وہ ان کو وہ سمجھانے کی کوشش کرے. تو یہ کیسے ایک ڈاکٹر ہے، کیسے یہ ایک اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ پوری دنیا کا علم ان کے پاس ہے کہ جو ایک عام جو بندہ ہے اس کے اٹھنے والے ذہن کے سوالوں کے یہ جواب نہیں دے سکے. پلوشہ کی بات کی عظیم بھائی نے، پلوشہ اس وقت غائب ہے، منظر عام سے بالکل غائب ہے، اس کا کوئی پتہ نہیں وہ کہاں پہ ہے. اس نے کیا کہا تھا، اس نے اپنے معاشرے کی برائی بیان کی کہ لکی مروت کے اندر جو یہ کام زیادہ ہو رہا ہے. تو اور وہ لوگ وہ زیادہ اس میں وہی انوالو ہیں کہ جو شب جمعہ پہ بھی جاتے ہیں، تبلیغی جماعت کے ساتھ بھی جاتے ہیں، 5 وقتہ نماز بھی پڑھتے ہیں، وہی لوگ یہ کام کرتے ہیں. تو کیوں یہ کرتے ہیں، اس کا دیکھیں سوال ہے. اور یہ ہمیں سب کو بھی پتہ ہے کہ وہ اس طرح ہوتا ہے، کام ہوتے ہیں مدرسوں کے اندر یہ سارا کام ہوتا ہے. لیکن اس کے اوپر بھی دیکھیں وہ اس کو دھمکایا گیا، اس کو جو ہے وہ بولا گیا کہ تم معافی مانگو. اب بھی تک اس کے اوپر پریشر ہے کہ آپ جب تک ڈاکٹر ذاکر نائک سے معافی نہیں مانگے گی آپ کی جان خلاصی نہیں ہوگی. تو یہ کون سا جو ہے وہ طریقہ کار ہے جس کو ہم فالو کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے ڈاکٹر ذاکر نائک کی زبردستی ہم عزت کروانا چاہتے ہیں کہ ڈاکٹر نائک کی عزت کرو، وہ جو کہتا ہے وہ مانو. اگر آپ کے سوال کا صحیح جواب نہیں بھی دے پاتا تب بھی آپ جو کہو کہ ہاں ڈاکٹر صاحب آپ جو کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے، میرا سوال غلط ہے، میں آپ سے معافی مانگتا ہوں. تو یہ نہیں چلے گا. وہ پہلا دور تھا کہ جب جو ان کی باتیں جو ہے وہ آنکھیں بند کر کے لوگ مان جاتے تھے، سن لیتے تھے. لیکن اب جو پڑھا لکھا ایک نوجوان ہے اس کو اپنے سوالوں کے جواب چاہیے. اور ڈاکٹر صاحب اگر سوالوں کے جواب نہیں دے سکتے تو میرے خیال میں ان کو اس طرح کی سپیچ کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے.